فیصل آباد فرینڈز یوتھ ویلفیئر آرگنائزیشن کے زیر اہتمام آمنہ ڈسپنسری شہباز ٹاؤن میں فری آئی کیمپ کا انعقاد کیا گیا، جس کے مہمان خصوصی مرکزی کلاتھ بورڈ فیصل آباد کے صدر الحاج نصیر یوسف وہرا تھے۔ آئی کیمپ میں سابق ایم این اے شیخ خرم شہزاد نے بھی خصوصی شرکت کی۔ آئی کیمپ کا انعقاد فرینڈز یوتھ ویلفیئر آرگنائزیشن کے جنرل سیکرٹری ارشد انصاری، سینئر نائب صدر ثاقب رفیق، فائنانس سیکرٹری اعجاز احمد وہرا، نائب صدر چودھری اشرف، جوائنٹ سیکرٹری کاشف رفیق، نائب صدر رانا اختر بیدی نے کیا۔ آئی کیمپ کی افتتاحی تقریب سے شرکا سے خطاب کرتے ہوئے مہمان خصوصی الحاج نصیر یوسف وہرا، سابق ایم این اے شیخ خرم شہزاد نے فرینڈز یوتھ ویلفیئر آرگنائزیشن کی جانب سے مستحق اور غریب بینائی سے محروم اور کمزور نظر لوگوں کو فری علاج کی سہولت فراہم کر کے ان کی آنکھیں روشن کرنے کا جو بندوبست کیا ہے، یہ بہت بڑی نیکی ہے۔